مسیح کے عظیم اور جلالی نام میں آپ سب کو میری طرف سے سلام. میرا نام میری گینگ سے اور میرا تعلق سینٹ پالس کرسچن کالونی ایور گرین چرچ سے ہے. زندگی دیا سلے کے کسی کو نہ جا, زندگی دیا سلے کے کسی کو نہ جا, زندگی نہیں ملتی, زندگی نہیں ملتی یسوع دے سوا. زندگی دیا سلے کے کسے کو نہ جا, کسے کو نہ جا, کسے کو نہ جا. جتھے کتھے جا رہے تیری کدھرے دی ٹوئی نہیں, زندگی دی گلبا کسے کو بھی کوئی نہیں. جتھے کتھے جا رہے تیری کدھر بھی کوئی نہیں, زندگی کی گلبا کسی کو بھی کوئی نہیں. پانی ایک زندگی, پانی ایک زندگی یسوع کو لیا. زندگی دیا سلے کے کسی کو نہ جا, کسی کو نہ جا, کسی کو نہ جا.